بیا کې ظلم شوی دی او جلۍ تکبیر والله اکبر ویلی او د حجاب مسله ده د انډیا حکومت ظلم کوي او د پاکستان منافقه میډیا همدغه اړی راړی خو دلته وګورئ چې ستاسې په دې خاوره روانې ستاسې د یو خور ستاسې د یو مور ستاسې د یو لور ستاسې د یو عزت د افغاني خور مور لور سره څه ناروا عمل کیږي د دوو بچیانو سره دا دهشتګر ریاست په مابس کې اچوي او میړه او یو لوري بار پاتې کیږي راځئ چې دغه ویډیو در وانې وګورم زه مننه د خپل هغه علمزیب مسعود افغان نه کوم چې دغه اواز یې اوچت کړو ډېره مننه کوم خو تاسې دا ویډیو واورئ او تاسې وګورئ چې انډیا کې مودي ډېر ظلم کوي اسرائیل د فلسطینیانو سره ظلم کوي که موږ سره د پاکستان دا دهشتګر او دا پنجاب ریاست که کوم عملونه موږ سره په سوات کې کوم عملونه موږ سره په تورخم کې کوم عملونه موږ سره په سپین بولدک کې کوم عملونه موږ سره په وزیرستان کې زه د طالبانو نه دا یې غوښتنه کوم چې غیرت او دغه به کوئ په دې شی نه وانې چې تاسې 52 ملکونو له شکست ورکولی شي نو دې پنجاب دهشتګر ریاست ته تاسې شکست ورکولی شي ټول افغانان در سره ولاړ دي تاسې اول دا ویډیو وګورئ دومره ظلم د دنیا په تاریخ کې نه کیږي چې زما یو خور سره زما یو مور سره زما یو عزت سره سالي یو کارت نشته دی او دا دهشتګر ریاست سره د دوه ماشومانو په مابس کې اچوي او میړۍ بار پرېږدي دا ویډیو تاسې واورئ ये रहमान है एक अफगान सिटीजन है और ये इसका कार्ड इसका बना हुआ है ये कराची से आ रहा था और यहाँ पे पुलिस ने ये अपनी एहलिया के साथ आ रहा था तो पुलिस ने इसको रोका है और फिर इसकी जो एहलिया है उसका कार्ड नहीं था तो उसको जो है गिरफ्तार कर लिया है और वो अब जेल में है बच्ची जो है वो इसके वालिद साहब के साथ अभी यहाँ पे होती है हमेशा रो रही होती है उसकी जो वालदा होती है वो जेल में है और ये सिर्फ जुमा रहमान का मसला नहीं है बल्कि यहाँ पे हमें बताया गया है आज हमारी पेशी थी कोर्ट में कि 140 के करीब जो है उसका मसला है और सिर्फ यानी उसमें खवातीन भी हैं उसमें मर्द भी हैं जिनका भी यानी कार्ड नहीं होता तो उसको जो है फौरन गिरफ्तार कर लिया जाता है और फिर बहुत खास खुसूसी तौर पे जो खवातीन है आपको पता होगा कि ज्यादातर हमारे जो है खवातीन के कार्ड नहीं बने होते हैं लेकिन अगर इस तरह जो है लोगों को गिरफ्तार किया जाए तो कितना बड़ा जुर्म है इसे हम क्या हासिल करेंगे तो मेरी आर्मी चीफ से वज़ीर-ए-आज़म साहब से चीफ जस्टिस से ये अपील होगी कि खुदा इनके ऊपर रहम करें इनकी जो है खवातीन को तो कम से कम गिरफ्तार न किया जाए इस बुनियाद के ऊपर और जो भारत इस्लामी जो है अफगानिस्तान उसकी हुकूमत और फिर पाकिस्तान की हुकूमत को भी चाहिए कि इसके लिए कोई मैकेनिज्म बनाए ताकि इनको रिलीफ मिल सके ये किस तरह का एक जुल्म है इनके साथ बेचारों को जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है और फिर जेलों में उनको जलील किया जाता है फिर कुछ लोगों को डिपोर्ट कर लिया जाता है और फिर खसूसी तौर पर ये खवातीन का मसला तो इंतहाई गंभीर है इसको मेरे ख्याल में इमरजेंसी बुनियादों पर इनको हल करना चाहिए इनसे ये पूछेंगे कि ये किस तरह का इसका मामला है ये पेश आया है जरा इसके बारे में बताइएगा कि ये क्या मामला हुआ आपके साथ पस्तो شوې کراچۍ نه روان پېښور ته وی لاره کې چک پین کې ښکته چک پین کې چې ښکته ما څه کارډ و خو ګاډي والا څه مې کارډ نه و بیا ته ښکته کړو هغه ځینې مې راغلي دې فتاڼې جیل ته راوړو تاڼې ته ویوړو تاڼې نه بیا جیل ته راوړو دا شپږمه ورځ اوس منډې ته راغلی وم او تا نه مطلب ښځه کوزه په لاره وي ښځې هلته نه رانه کوزه کړه بیا شپه जैसे 11 बजे जेल में जरा हुआ तो जेल ला मालूम न हो गया तने सवारा खराब असल अंदाजे मालूम फिर तेरे छुट्टी हुआ 2 बजे छुट्टी हो गए मंडे तरह ले no tapo mansira que usigie o data se chatra usigie data hotel की बात है अस्पताल की पता बच्चे दे सर है होटल के अंदर सीडी है 700 रुपए की है जो अस्पताल की सल्लू बयानी कटन करके इस तरह उदा बच्ची ची कमा था मोर बैठे रही था वो बच्ची वैसा मोर से भी हो रहा है वो प्रेमास ये किस तरह का जुल्म है यानी अगर इसको जो है क्या हासिल हो जाएगा इससे ये कितनी सफरिंग है लोगों की कितनी सफरिंग हम कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में रहम कर دومره ظلم چا کړی چې د سړي نه خپله ښځه دا ویل چې 40 ښځې او سړي بندیان دي داسې ظلم د پاکستان څه شی دی پاکستان خو دهشتګر ملک دی د ده څه کارت څه معنا لري چې کارت و د پښتنو ښځو کارټونه لري خو دا تاسو ښکاره پښتنو افغانانو لرو برو پښتنو افغانانو خویندې میندې هر رقم بېعزتي موږ ته دې دهشتګر ریاست راواړوله
او دې نن د انډیا غږ کوي. زه نالت به مودي وانه ویم چې دغه شان خبرې کوي چې د حجاب په باره کې او نور قانونونه راوباسي. خو دلته دې ظلم ته وګورئ چې دا موږ سره څه کوي. هغه به دې هېر شي چې د دې ظلم وګورئ. دا ویډیو مخکې شیر کوي او دې دهشتګرد ریاست په خلاف باندې اواز اوچت کړي. دا د مسلمانانو د پښتنو